مدینے سے بلاوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، جس شعر کی وجہ سے میں نے یہ کلام شروع کیا، حاصل کلام شعر، بڑا ہی خوبصورت شاعر نے لکھا، لکھتا ہے کہ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، چکی سیدہ چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا ہے، اور نواسوں کا بانٹتے ہیں،
जमाना उनका सदका खा रहा है, जमाना उनका सदका खा सदका और कहेंगे मुस्तफा कदमों से लग जा दरे ज़हर रासे हो कर डूब कर लिखा कहता है कहेगा रबी से जाने तो रिजवान सैयदा
فاطمہ سیدہ سیدہ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے رک جائے کر مادر حسنین کی چکی رک جائے کر مادر حسنین کی چکی کونین کو رزق عطا پھر کون کرے گا کون زہرا کون زہرا حشر کا میدان ہے سواری اما ہوا کی آئے گی آواز نہیں آئے گی سواری پاک آسیہ کی آئے گی آواز نہیں آئے گی سواری پاک مریم کی آئے گی آواز نہیں آئے گی جب سواری حسنین کی امی کی آئے گی حشر کے میدان میں ایک آواز آئے گی لوگوں گردنیں جھکا لو محمد کی بیٹی کی سواری محمد کی بیٹی کی سواری رہی ہے محمد کی بیٹی کی سواری رہی ہے توجہ رکھنا حسنین کریمین طیبین طاہرین عابدین زاہدین شریفین حسنین بیمار ہو گئے جناب زہرا اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے دعا کرتی ہیں مالک حسنین بیمار ہیں تندرست ہو جائیں تین دن نفلی روزے رکھوں گی فضا بدول جو سکار کی نگرانی ہے ہاتھ باندھ کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ہے مالک حسنین بیمار ہیں حسنین بیمار دیکھے نہیں جاتے یہ تو وہ سید ہے جو فرشتوں کو پڑھ دیتے ہیں آپ بیمار ہیں تندرست ہو جائیں تین دن نفلی روزے رکھوں گی مولا علی اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے منت مانگتے ہیں مالک حسنین تندرست ہو جائیں تین دن نفلی روزے رکھوں گا حضرات جب حسنین تندرست ہوئے دنیا کو تندرست دینے والے جب خود تندرست ہوئے توجہ رکھنا ذرا اب افطاری کا وقت ہے دسترخوان سجا ہے جناب زہرا پاک تشریف فرما ہے مولا علی تشریف فرما ہے فضا بدول جو اس گھر کی نگرانی ہے ہاتھ باندھے کھڑی ہے ننھے شہزادے حسنین کریمین طیبین طاہرین تشریف فرما ہے افطاری کا وقت ہے مدینے کا بازار ہے مدینے کا بازار سے آواز آتی ہے لوگوں میں قیدی مجھے کھانا چاہیے سارا لنگر اٹھا کے دے دیا جاتا ہے شام دوسری آتی ہے آواز آتی ہے میں یتیم ہوں مجھے کھانا چاہیے اٹھا کے دے دیا جاتا ہے شام تیسری آتی ہے آواز آتی ہے میں قیدی ہوں مجھے کھانا چاہیے اٹھا کے دے دیا جاتا ہے تین دن پانی کے ساتھ روز افطار کرنے کے بعد کائنات کا مولا علی مولا نکلا ادھر سے آقا تشریف لائے علی کا چہرہ زرد دیکھا ملائکہ نے مسکرا کے فرمایا علی کوئی سوال کرنا چاہتے ہو جی آقا تین دن ہو گئے ایک آواز آتی ہے میں یتیم ہوں مجھے کھانا چاہیے میں مسافر ہوں مجھے کھانا چاہیے میں قیدی ہوں مجھے کھانا چاہیے میرے آقا فرماتے ہیں علی خوش ہو جا تین دن تیرے دروازے پر مانگنے والا کوئی اور نہیں جبریل ہے جبریل ہے جبریل ہے حضرات جس کے دروازے پر جبریل قیدی بن کے آئے مسافر بن کے آئے بڑھ کے منگتا بن کے آئے اس کو جناب زہرا کہتے ہیں اس کو جناب زہرا کہتے ہیں کون زہرا نبی کی بیٹی نایاب زہرا نبی کی بیٹی نایاب زہرا نام عزت مآب زہرا میری عقل کا ایک فیصلہ ہے علی سنبھالے جواب زہرا تیرے بچیاں کا غم بنایا دیر ملتا ثواب زہرا شبیر و شبر شبیر و شبر شبیر و شبر شبیر و شبر شبیر و شبر
شبیر شبر شبیر شبر ابی زہرا نبی دے گھر وچ اج ابی زہرا مقام تیرے نوں کون سمجھے فرشتے تیرے نے ابی زہرا خدا نوں سمجھ لے کرن دی خاطر رات منگدی ہے ابی زہرا پردے دیاں دے کجن والی جناب زینب دی امی زہرا پردے دیاں دے کجن والی جناب زینب دی امی زہرا علی نواز قادری صاحب یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ لگ کر کھا رہا ہے زمانے بھر میں چپٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا سیدا بی بی فاطمہ تزہرا سلام اللہ علیہا دا ایک ہی شعر اینڈ تے سلام دا تے میری حاضری مکمل تیرے گھرانے کی عظمتوں کو تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا سبحان اللہ ناظرین کرام